اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ پیارے بھائیو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو نہایت ہی دکھتے دل کے ساتھ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ محترم شمس الدین صاحب ہمارے بار بار کے اصرار کے باوجود کہ آئیے مولانا ثناء اللہ امرتسری صاحب کے بارے میں جو آخری اشتہار ہے اس کے بارے میں ہمارے ساتھ مناظرہ کر لیں، ہماری اس بار بار کی درخواست کے باوجود یہ جو شمس الدین صاحب ہیں، جو کہ غیر احمدیوں کے بہت بڑے عالم مانے جاتے ہیں، یہ ہماری اس پیشکش کو منظور نہیں کر رہے ہیں اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ اب اس مناظرہ سے راہ فرار اختیار کر چکے ہیں۔ پیارے دوستو، محترم شمس الدین صاحب کی یہ ایک پرانی عادت ہے کہ یہ فرار جو ہے وہ مناظرے سے مختلف بہانوں سے خود اختیار کرتے ہیں اور پھر عوام کے سامنے اس طرح کا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، جان بوجھ کر اس طرح کا پروپیگنڈا کر دیتے ہیں کہ گویا دوسرا شخص جو ہے وہ مناظرے سے فرار اختیار کر رہا۔ اسی سلسلے میں محترم شمس الدین صاحب نے ایک ویڈیو بھی کچھ عرصہ قبل اپلوڈ کی تھی، آئیے ہم آپ کو اس کا ایک حصہ سنواتے ہیں۔ جاتے جاتے دو تین باتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ یہ جو قادیانی یہ ہے، یہ رمضان کے مہینے میں اس نے رد مرضیت گروپ میں وعدہ کیا تھا کہ رمضان کے بعد میں آخری فیصلے کا جو اشتہار دیا تھا مرزا غلام قادیانی نے، اس پہ شمس الدین سے گفتگو کروں گا، اور وہ ابھی تک اس سے اوائڈ کر رہا ہے۔ مسلسل فاروق بٹ سب بھی اسے بلا رہے ہیں، ہمارے عمر بھائی بلا رہے ہیں، سلمان فارسی بھائی، زہد بھائی، سارے اس کو بلا رہے ہیں کہ اور گفتگو کرو، مگر وہ نہیں کر رہا۔ جی دوستو، تو یہ محترم شمس الدین صاحب نے جو ہے جو ویڈیو اپلوڈ کی تھی، یہ بھی اس میں بھی مختلف غلط بیانیاں انہوں نے کیں، لیکن آج ہم الحمدللہ آپ کو یہ بتلاتے ہیں کہ وہی شمس الدین صاحب جو یہاں پہ بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ ہم نے فلاں کے ذریعے ڈاکٹر یحییٰ کو بلایا اور فلاں کے ذریعے بلایا، حقیقت یہ ہے کہ ہم گزشتہ کئی مہینوں سے کبھی ان کے بیٹے کے ذریعے، کبھی محترم ابو مشتبہ صاحب کے ذریعے، کہیں بھی فاروق بٹ صاحب کے ذریعے، مختلف گروپوں میں ان کو یہ دعوت دیتے رہے ہیں کہ آئیے ثناء اللہ امرتسری صاحب کا جو کے بارے میں جو ایک مناظرہ ہمارا ہونا ہے، آئے ہمارے ساتھ کر لیں، لیکن شمس الدین صاحب مسلسل مختلف بہانوں سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں۔ اور جو آج کل ان کا بہانہ ہے وہ بڑا ہی عجیب ہے، بڑا ہی مذاقہ خیز ہے، اور وہ یہ ہے کہ شمس الدین صاحب کہتے ہیں مناظرہ کروں گا تو صرف 25 مئی کو کروں گا، صرف 25 مئی کو کروں گا۔ آپ کو یقین نہیں آیا ہوگا کہ اتنا بڑا عالم، اتنے بڑے جناب مناظر، اور وہ پورے سال میں وہ صرف 25 مئی کو مناظرہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ عجیب و غریب بہانہ شاید آپ کو یقین نہ آیا ہو کہ یہ اتنے بڑے اپنے آپ کو عالم کہنے والے صاحب ایسا بہانہ بھی لگا سکتے ہیں، لیکن آئیے ہم آپ کو حقائق دکھلاتے ہیں۔ پیارے بھائیو، ہوا کچھ یوں کہ ایک واٹس ایپ گروپ ہے پیور ڈسکشنز، اس میں ہم نے دیکھا کہ شمس الدین صاحب آج کل بہت ایکٹیو ہیں، تو ہم نے وہاں پر اپنا وہی دعویٰ دوبارہ وہاں پہ لگایا جو کہ ہم کئی سال سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ شمس الدین صاحب اس موضوع کے اوپر ہمارے ساتھ مناظرہ کریں۔ بہرحال ہم نے یہ دعویٰ لگایا اور ساتھ یہ آڈیو بھی بھیجی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم شمس الدین صاحب، آپ سے درخواست ہے، ساری فکر بازیاں چھوڑیں، بس ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو دعویٰ خاکسار نے لگایا ہے اس کا جواب دعویٰ کب لکھ کے دے رہے ہیں اور اس کے اوپر مناظرہ کب کر رہے ہیں، بس دو ٹوک بات، ٹھیک ہے؟ آپ فکر بازیاں نہ کیجیے گا، وہ تو ہم سن سن کے کان پک گئے میرے بھائی۔ جزاک اللہ۔
جی پیارے بھائیو، یہ مجھے اس لیے کہنا پڑا کہ ان کو شمس الدین صاحب کو ہم اس دن کئی دفعہ اسی گروپ میں جو ہے وہ جب پکار چکے تھے تو یہ آئے اور انہوں نے ادھر ادھر کی باتیں کرنی شروع کر دی تھیں، بجائے اس کے کہ دو ٹوک یہ جواب دیتے کہ ہاں میں مناظرہ کروں گا اس کے اوپر اور فلاں دن کروں گا یا اتنی دیر میں کروں گا، دو مہینے بعد کروں گا، ایک مہینے بعد کروں گا، انہوں نے ادھر ادھر کی باتیں کرنی شروع کر دی تھیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی ہمت کی داد دینی پڑے گی، اس اشتہار پر آپ نے عامر بھائی سے بھی درگت بنوائی، عبید اللہ بھائی نے آپ کی لدا درگت بنائی، زاہد نے آپ کی لدا درگت بنائی، اب آپ رضائی بھتیجے سے درگت بنانا چاہتے ہیں، کوئی اعتراض نہیں ہے، مگر ایک بات کا تو اندازہ مجھے ہو گیا کہ اس ثناء اللہ والے اشتہار پہ آپ نے اتنی مار کھائی ہے، اتنی مار کھائی ہے، وہی آپ کے گھسے پٹے پچھلے جواب ہونے ہیں۔ چلیں بہرحال حاضر ہیں جناب۔ جی محترم شمس الدین صاحب، چلیں جی جس سے بھی مار کھائی ہے جی، آپ کو اب یہ کہتے ہیں کہ آپ کتنے خوش قسمت ہیں، آپ کو یہ ایڈوانٹیج تو حاصل ہوگا نا کہ میرے جو حوالہ جات آپ کے سامنے ہوں گے تو خوب تیاری کا آپ کو موقع اب تک تو مل ہی گیا ہوگا۔ میرے بھائی ہمت کریں، اس بات کا بہانہ نہ کریں کہ فلاں سے مار کھائی، فلاں سے مار کھائی۔ ابھی آپ کے نزدیک اگر مار کھائی ہے نا میں نے تو آپ بھی مار لو، لیکن سب جانتے ہیں کہ کس کا کیا ہوا تھا الحمدللہ۔ اب آپ پریشان ہو اور جواب دعویٰ لکھ کے دے دیں، جزاک اللہ۔ لیکن دوستو جواب دعویٰ لکھنے کی بجائے شمس الدین صاحب بہانہ بازیاں کرتے رہے۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب یہ چلاکیاں رضائی بھتیجے سے نہیں، رضائی بھتیجا جو ہے اس نے تقریباً 35 سے 40 سال مرضیت میں گزارے ہیں۔ آپ کو میں نے پہلے کہا ہے جب بھی آپ نے مناظرہ کرنا ہے، مناظرہ ہوگا 25 مئی کو آپ کے ساتھ، کیونکہ 25 اور 26 مئی کو میں خوشگوار بنانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ ہیں رضائی بھتیجے کو فدو لگانا بڑا مشکل ہے۔ جی ناظرین سن لیا، آپ کو شاید یقین نہ آیا ہو کہ اپنے آپ کو اتنا بڑا عالم کہنے والا شخص صرف نہ صرف یہ کہ صرف 25 مئی کو مناظرہ کرنا چاہتا ہے، بلکہ آگے ان کی زبان سن لیں، یہ ہیں جی نعوذ باللہ معاذ اللہ اپنے آپ کو مسلمان کہلوانے والے مجاہد کی زبان، سنیں۔ مناظرہ ہوگا 25 مئی کو آپ کے ساتھ، رضائی بھتیجے کو فدو لگانا بڑا مشکل ہے، تیجے کو فدو لگانا بڑا مشکل ہے، تیجے کو فدو لگانا بڑا مشکل ہے، تیجے کو فدو لگانا بڑا مشکل ہے۔ استغفر اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی جناب تمام گروپ والے دوست دیکھ لیں، مولانا شمس الدین صاحب، علامہ شمس الدین صاحب مناظرہ کرنا چاہتے ہیں 25 مئی کو، ٹھیک ہے جی، اس کے علاوہ نہیں۔ سبحان اللہ۔ ڈاکٹر صاحب یقین کرے، مجھے پتا ہے آپ کو بہت جلن ہے اس بات کی کہ یار اس معاملے میں عامر نذیر صاحب نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، انہوں نے آپ کو مار ماری ہے۔ کہ آپ کو میں نے پوچھا بھی تھا اس وقت، یاد ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ تو ڈاکٹر ہیں، کوئی پین کلر لے لیں، کوئی برنور شنول لے لیں، لگا لیں۔ جی ناظرین دیکھیں شام صاحب ادھر ادھر کی سٹوریاں سنائی جا رہے ہیں۔ جی تمام دوست ایک دفعہ پھر یہ سن لیں، محترم شمس الدین صاحب، علامہ شمس الدین صاحب یہ مناظرہ کرنا نہیں چاہتے، یہ سٹوریاں سنا رہے ہیں ہمیں اب۔ جی ڈاکٹر صاحب مجھے پتا ہے، میں جانتا ہوں بڑی اچھی طرح آپ کو، آخر آپ میرے کزن ہیں،
پچیس مئی یاد رکھے نا، ویسے چھبیس مئی تو آپ کو مجھے پتا ہے بہت اچھی طرح یاد ہے، پوری جماعت احمدیہ کو یاد ہے، چھبیس مئی کو کوئی مرزائی نظر نہیں آتا گروپوں میں، میں چاہتا ہوں پچیس مئی کو بھی نظر کوئی نہ آئے، آپ کے جو سہانے ڈے سے پہلے بھی کوئی نظر نہ آئے اور بعد میں بھی نظر نہ آئے، ہیں پچیس کر لیں یا ستائیس کر لیں، کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب، بہت عرصہ میں نے آپ کو بلایا، آپ چار پائی کے نیچے چھپ گئے، پھر تھوڑا سا سر نکال کے دیکھتے تھے رضائی بھتیجا ہے کہ نہیں، جب دیکھتے تھے بیٹھا رضائی بھتیجا پھر اندر چلے جاتے تھے، صبر کر لے صبر کر لے، تیاری کر لے، ابھی تیاری اور کر لے مزید، ابھی تو عمر بھائی، عبید اللہ بھائی اور زہد بھائی سے آپ نے درگت بنوائی ہے، چلے صبر کریں، آنے دے ذرا آپ کا فیورٹ دن، انشاءاللہ اس کو اور سہانا بنائیں گے۔ ہاں جی پیارے دوستو، اس گروپ کے سارے دوست دیکھ لیں، محترم شمس الدین صاحب کھسیانی ہنسی جو ہیں وہ ہنستے جا رہے ہیں، اور ساتھ بہانہ دیکھیں، یہ کہتے ہیں مناظرہ کرنا ہے تو یا پچیس مئی کو کرنا ہے یا ستائیس مئی کو کرنا ہے، اس کے علاوہ انہوں نے مناظرہ ہی نہیں کرنا جی، اور یہ ہیں جناب ان کے بہت بڑے علامہ جو کہ لوگوں کے اوپر یہ جھوٹا تاثر دیتے ہیں کہ یہ واقعی مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ ان کو بھی پتا ہے کہ مئی جو ہے وہ اگلے شاید دو تین مئی جو ہیں وہ، یا شاید دو مئی وہ پھر رمضان میں آنے ہیں، لیکن بہرحال یہ ہیں جی علامہ صاحب جو پورے سال میں صرف دو دن مناظرہ کرنا چاہتے ہیں، اور لوگوں کو انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے، غلط اثر دیا ہوا ہے کہ یہ جناب ثناء اللہ امرتسری کے اوپر بہت بڑے ماہر ہیں، یہ استغفر اللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ حالت ہے ان علماء کہلانے والے لوگوں کی، جن کو میں کیا کہوں، جن کی علمیت کا یہ حال ہے، استغفر اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زہے نصیب ضیاء رسول بھائی آئے نے، امیر فیصل بھائی جی میرے دوستو، یہ دیکھ لیں، بجائے اس کے کہ ہمیں مناظرے کے بارے میں کچھ بتائیں، اب یہ کبھی جو ہے وہ ضیاء رسول صاحب سے باتیں کرنا شروع ہو گئے ہیں، کبھی امیر فیصل صاحب سے، اور گویا یہ ثابت کر رہے ہیں کہ واقعی ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ یہ مناظرہ کریں، یہ لوگوں کے سامنے غلط تاثر دیتے ہیں اور جھوٹ بولتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب، یہ شمس صاحب اس کا مطلب پورا سال مناظرہ ہی نہیں کر سکتے، تو میں نے تو آج صبح ہی لکھ دیا تھا کہ ان کی طرف سے نہ ہے جی، پکی نہ، تو آپ کو پھر بھی ان کے اوپر تھا، کیونکہ آپ کے کزن ہیں، آپ سمجھتے تھے شاید غیرت جاگ جائے، جٹ کی غیرت جاگ جائے، لیکن جناب علی پکی نہ ہے۔ ہاں اگر کوئی چسکا کوئی گستاخی وغیرہ کروانی ہے تو پھر ختم نبوت کے مجاہدین جب بلائیں گے تو دوڑ کے آئیں گے، مسکر و روانہ ہو بزرگوں کا، بزرگ ہستیوں کا، تو اس کے لیے یہ تیار ہیں۔ ہاں جی تمام دوست یہ دیکھ لیں، شمس الدین صاحب سٹوری سنائی جا رہے ہیں، یہ اسی طرح پہلے بھی اسی طرح کی سٹوریوں سناتے ہوتے ہیں، اور جب مناظرے کا وقت آئے تو ان کو لوگ پھر کہتے تھے منگلی بگوڑا، معاف کیجئے گا، منگل والے دن اکثر مناظرہ رکھ کے تو یہ دوڑ جاتے ہوتے تھے، یاد ہے شمس الدین صاحب، یہ ہے آپ کی حالت علامہ صاحب۔ ڈاکٹر صاحب، یا تو آپ یہ کہیں کہ آپ نے رمضان میں مناظرہ نہیں کیا، پھر تو آپ کا یہ بہانہ چلتا ہے، ٹھیک ہے، جب آپ رمضان میں مناظرہ کرتے ہیں عامر صاحب کے ساتھ تو رضائی بھتیجے کے ساتھ کرتے کیا مسئلہ ہے، پریشان نہ ہو، انشاءاللہ 25 مئی کی تاریخ آج ہی طے کر لیں، ٹھیک ہے، آپ بھی گروپ میں اعلان کر دیں، میں تو کر ہی رہا ہوں، کہہ دیں منظور ہے جی، تو انشاءاللہ دیکھ لیں گے، پہلے بھی جو آپ کا حشر لوگوں نے دیکھا ہے وہ پھر دیکھ لیں گے۔ جی پیارے بھائیو، سنا آپ نے دوبارہ، 25 مئی کو اور رمضان میں انہوں نے مناظرہ کرنا ہے، سبحان اللہ، 25 مئی کے علاوہ
یوں لگتا ہے جیسے کوئی قرآن و حدیث میں کوئی ممانعت آ گئی ہے ان کو کہ شمس الدین صاحب 25 کے علاوہ مناظرہ نہیں کرنا ہے جی. یہ حالت ہے ان کی علمیت کی اور بہانہ سازیوں کی. اور یہ دیکھیں کتنی ڈٹائی کے ساتھ اور کتنی بے شرمی کے ساتھ یہ مسلسل یہ بولے جائیں گے کہ 25 مئی کو ہی کرنا ہے, 25 مئی کو ہی کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک ہی بات کہے جا رہے ہیں, سارے دیکھ لیں سارے دیکھ لیں. اقرار کیوں نہیں کرتے کہ بھی شمس الدین نے کہا ہے 25 اپریل اور مجھے منظور ہے, گروپ بھی یہی ہوگا انشاءاللہ. اسی گروپ میں آخری اشتہار کے بارے میں آپ کا اور میرا مناظرہ طے ہو گیا, اب اچھی طرح تیاری کر لیجیے گا. جی دوستو, اللہ تعالیٰ نے ان کے منہ سے 25 اپریل نکلوایا لیکن ان کی پھر آگے جان نکل گئی, پھر کہنے لگے نہیں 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 25 مئی 25 مئی. امیر فیصل بھائی شکریہ. یہ آپ پھر میرے بھائیوں ٹاپک کو تبدیل کرتے ہوئے امیر فیصل صاحب کو مخاطب کر رہے ہیں, بجائے اس کے کہ مجھے کہیں کہ ہاں واقعی میں آپ کے ساتھ مناظرہ کرتا ہوں, 2 ہفتے بعد کرتا ہوں, مہینے بعد کرتا ہوں, 2 مہینے تک کرتا ہوں, نہ 25 مئی 25 مئی. یہ دیکھیں مناظروں سے دوڑنے کے بھی کیسے کیسے بہانے ان لوگوں نے تلاش کیے ہوئے ہیں. ہاں جی محترم شمس الدین صاحب, علامہ شمس الدین صاحب, 25 مئی ہیں جی, 365 دنوں میں سے صرف ایک دن مناظرہ کرنے والے مناظر صاحب آپ نے الحمدللہ ایک بات تو آج ثابت کر دی ہے کہ آپ میں اتنا پانی نہیں ہے کہ ثناء اللہ امرتسری والے موضوع پہ بات کریں. 25 مئی کے اوپر بھی آپ اس لیے کہہ رہے ہیں, آپ کو یہ 2-3 سال کی پلی مل جاتی ہے. آپ کو پتا ہے رمضان میں جناب یہ 25 مئی آ رہا ہے, اور میں نے آج تک رمضان کے اندر باقاعدہ طے کر کے شرائط طے کر کے یا پلان کر کے مناظرہ نہیں کیا. یہ آپ نے پھر غلط بیانی کی. جو 26 مئی والے دن ایک اور مناظرہ ہو گیا تھا آپ کے عامر بھائی سے, جن کو بہت بری طرح الحمدللہ شکست ہوئی, وہ بغیر کسی پلاننگ کا تھا, بغیر کسی باقاعدہ طے کیے ہوئے ایک مناظرہ ہو گیا تھا. تو وہ تو علیحدہ بات ہو ہی جاتا, کوئی بات نہیں. لیکن بہرحال سب دوست دیکھ لیں جی, مجاہد ختم نبوت علامہ شمس الدین صاحب مناظرہ جو ہے وہ نہیں کریں گے. ثناء اللہ امرتسری صاحب کا جو مباحلہ والا ٹاپک تھا آپ نے دیکھ لیں, 25 مئی کی رٹ لگائی ہوئی ہے اور سب کے سامنے یہ تاثر یہ دیتے ہیں کہ گویا یہ جناب بڑے مجاہد ہیں, بڑے تیاری ہیں ان کی. اللہ معاف کرے, استغفر اللہ. اب یہ دیکھ لیں دوستو, مختلف ہمارے دوستوں نے شمس الدین صاحب کو غیرت دلانے کی کوشش کی, شرم دلانے کی کوشش کی. آپ نے اوپر نوید صاحب کی آڈیو سنی, یہ ہمارے جو عطاء القدیر صاحب ہیں انہوں نے لکھا کہ اتنی دور کی کوڑی لے آتے ہیں جان چھڑانے کے لیے 25 مئی, لیکن شمس الدین صاحب بھی اپنی جو ہے دھن کے پکے نکلے, انہوں نے بھی حامی نہیں بھری کہ یہ مناظرہ کریں گے, وہی رٹ لگاتے رہے 25 مئی 25 مئی 25 مئی. جی 25 اپریل مجھے منظور ہے جناب, جزاک اللہ. اب میں لوگوں کو یہ تو بتاؤں گا کہ آپ سارا سال مناظرہ کرنے سے دوڑ رہے ہیں, لیکن الحمدللہ آپ نے کہا 25 اپریل مجھے منظور ہے جناب, کیونکہ وہ رمضان والا رمضان نہیں ہے اس میں. 25 اپریل کو دوستوں مناظرہ ہوگا, 25 اپریل 2019 کو انشاءاللہ, لیکن اس سے پہلے شمس الدین مناظرے سے دوڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی تو میرے دوستوں ہمیں بھی علم تھا کہ ان کے منہ سے غلطی سے 15 اپریل نکل گیا ہے, لیکن ہم نے اس بات کو مزید واضح کرنے کے لیے آپ لوگوں کو دکھلانے کے لیے کہ ہاں واقعی شمس الدین صاحب مناظرے سے دوڑ گئے ہیں, ہم نے بھی پھر وہاں پہ لکھا کہ ٹھیک ہے جی 25 اپریل کو کر لیتے ہیں, لیکن آپ دیکھیں گے آگے شمس الدین صاحب 25 اپریل سے بھی دوڑ جائیں گے. جی دوستو, جیسا کہ ہم نے آپ کو بتلایا تھا
انہوں نے اس کو ٹیگ کر کے جو ہم بار بار لکھ رہے تھے کہ 25 اپریل کو مناظرہ ہمیں منظور ہے، یہ دیکھیں کیا فرما رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ ڈرامے بازیاں بند کر دیں، 25 اپریل نہیں 25 مئی۔ ڈرے نا، 25 مئی سے کیوں اتنا ڈر لگتا ہے، خیریت ہے جی دوستو؟ تو یہ کیا کہے انسان ان کو، بے شرمی اور ڈٹائی کی حد یہ ہے کہ مناظرہ کرنے سے دوڑ رہے ہیں، 25 مئی کا بہانہ لگا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگلی 25 مئی وہ غالباً رمضان میں آنی ہے، تو 25 مئی کی رٹ لگائی ہوئی ہے انہوں نے۔ اور لیکن الحمدللہ اس کا یہ فائدہ ہے کہ آپ لوگوں کو یہ اندازہ تو ہو گیا کہ شمس صاحب مناظرہ کرنے سے فی الحال دوڑے ہوئے ہیں۔ پیارے بھائیوں، ہم نے بھی بار بار وہی آڈیو ان کی جس میں انہوں نے 25 اپریل کہا تھا، ہم نے یہاں پہ لگا کے ان کو کچھ شرم دلانے کی کوشش کی، لیکن ہم معذرت خواہ ہیں، ہم ان کو یہ شرم دلانے میں اور غیرت دلانے میں کامیاب نہیں ہو سکے کہ آئیں مقابلہ کریں۔ شمس صاحب فی الحال مناظرہ کرنے سے فرار اختیار کر چکے ہیں۔ امیر فیصل بھائی، بات یہ ہے کہ ہم جو مسلمان ہیں جی، تو یہ امیر فیصل صاحب کو دوبارہ انہوں نے دیکھ لیں، انہوں نے مخاطب کر لیا، تاکہ ہم جو ان سے پوچھ رہے تھے کہ مناظرہ کب کرنا ہے، ان کو ہمارے جو ہے سوال کا جواب نہ دینا پڑے۔ پیارے بھائیوں، جس طرح کہ ہم نے آپ کو دکھلایا، محترم شمس الدین صاحب ہمارے ساتھ اس موضوع کے اوپر، یعنی ثناء اللہ امرتسری صاحب والے موضوع کے اوپر مناظرہ کرنے سے فرار اختیار کر چکے ہیں، اور مختلف بہانہ سازیاں آپ نے ان کے منہ سے سنی۔ ہم نے جیسا کہ آپ کو بتلایا، ہم نہ صرف ان کے پرسنل میں بلکہ مختلف گروپوں میں، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف ان کے دوستوں کے ذریعے، ان کے بیٹے کے ذریعے، آپ تو مشتبہ صاحب کے ذریعے اور فاروق بٹ صاحب کے ذریعے اور بھی مختلف دوستوں کے ذریعے ان کو پیغام بھجوا چکے ہیں کہ آئے ہمارے ساتھ مناظرہ کر لیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ شمس الدین صاحب نے اب یہ طے کر لیا ہے کہ یہ کم از کم اس موضوع کے اوپر مناظرہ نہیں کریں گے، اور اس کو اتنا لٹکائیں گے جتنا یہ لٹکا سکیں۔ یہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جو شخص پورے سال میں سے صرف 25 مئی کی تاریخ کو منتخب کر رہا ہے، اس کا دراصل کس حد تک وہ سیریس ہے کہ اس نے مناظرہ کرنا ہے، اور وہ بھی 25 مئی، وہ تاریخ جو کہ اگلے، جس طرح کہ آپ کو بھی علم ہے، اگلے شاید 2 سال رمضان المبارک کے مبارک مہینہ میں آنی ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ دے۔ میں نے ان کو بار بار کہا ہے کہ محترم، رمضان کا مہینہ عبادات کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ مناظروں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے غیر عمدی بھائیوں کو ان نام نہاد علماء سے اور مناظرین کے شر سے اور ان کے پروپیگنڈا سے اور ان کے جھوٹ اور کذب بیانیوں سے محفوظ رکھے۔ اس کے ساتھ ہی پیارے بھائیو، خاکسار کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔